بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلباء کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم مشکات المصابیح کے درس نمبر 58 میں باب اخراج الیہودی من جزیرۃ العرب فصل اول سے حدیث نمبر 4050 اور 4051 کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. آج کے درس میں ان احادیث مقدسہ کا ترجمہ ہوگا اور ساتھ ساتھ ان احادیث مبارکہ کی تشریح و توضیح کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب اخراج الیہودی من جزیرۃ العرب. یہ باب جزیرہ عرب سے یہودیوں کے نکالنے کے بیان میں ہے. قال اللہ تعالی وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. جزیرہ دراصل خشکی کے اس ٹکڑے کا نام ہے جس کو چاروں طرف سے پانی نے گھیر رکھا ہو. چونکہ عرب کے تین اطراف میں پانی ہے، اس لیے زمین کے اس حصہ کو اکثری حکم کے اعتبار سے جزیرہ کہہ دیا گیا ہے، ورنہ عرب کے شمال میں ملک شام واقع ہے جہاں سمندر نہیں ہے. البتہ اکثر جوانب میں پانی کا احاطہ ہے، چنانچہ بحر ہند، بحر شار، دجلہ، فرات، یہ تمام جتنے بھی ابحار ہیں انہوں نے اس ملک پر احاطہ کیے ہوئے ہیں. حدود عربا کچھ اس طرح ہیں کہ عرب کے مشرقی جانب میں خلیج فارس اور بحر عمان ہے، مغربی جانب میں بحیرہ کلزم اور نہر سویز ہے، جنوب میں بحر ہند واقع ہے، اور شمال میں ملک شام ہے جہاں سمندر نہیں ہے. جزیرہ عرب پانچ حصوں پر مشتمل ہے: تہامہ، نجد، حجاز، عروز اور یمن. جب جزیرہ عرب کا نام لیا جاتا ہے تو لمبائی میں یہ عدن سے عراق تک ہے اور چوڑائی میں جدہ سے لے کر شام تک ہے. یہاں کتاب کے عنوان میں صرف یہود کے اخراج کا لفظ آیا ہے، اس لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد مبارک میں صرف یہود نکالے گئے تھے، عیسائی نہیں نکالے گئے تھے. بعد میں ان کا بھی اخراج ہو گیا تھا. البتہ یہود و نصارہ اور اہل کتاب کا ذکر بھی اگلی احادیث میں آئے گا، بلکہ مشرکین کے اخراج کا ذکر بھی موجود ہے. اس اخراج کی وجہ یہ ہے چونکہ جزیرہ عرب پیغمبر اسلام کا وطن ہے اور اس میں مرکز اسلام مکہ اور مدینہ واقع ہیں، اس لیے مذہبی اور سیاسی اعتبار سے ان مراکز سے کفر و شرک کی گندگیوں کو دور کرنا اور مفسد و مضر اثرات سے ان جگہوں کو پاک کرنا انتہائی اہم تھا. امام شافعی نے کفار سے حجاز کی اس تطہیر کو مکہ و مدینہ تک محدود مانا ہے، لیکن ائمہ احناف اس تخصیص کو پسند نہیں کرتے، بلکہ پورے جزیرہ عرب کی تطہیر کا فتویٰ دیتے ہیں کہ یہاں نہ گرجا ہو، نہ کنیسہ ہو، نہ مندر ہو، نہ گردوارہ ہو، نہ امام بارگاہ ہو، نہ کوئی اور مذہبی علامت ہو. بہرحال جب احادیث میں مطلق جزیرہ عرب کا نام آیا ہے اور لا یجتمع دینان فی جزیرۃ العرب کے الفاظ تو بڑے عام ہیں، تو اس عموم کو مکہ و مدینہ تک محدود کرنا ہرگز مناسب نہیں ہے. لہذا شوافے کی بجائے احناف کا مسلک اپنانا بہت اچھا ہے. آئیے طلباء کرام، پہلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں. وعن ابی ہریرہ قال بینا نحن فی المسجد خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال انطلقوا الى یہود فخرجنا معه حتى جئنا بیت المدراس فقال النبی یا معشر یہود اسلموا تسلموا اعلموا ان الارض للہ ولرسولہ وَإِنِّي أُرِيدُ أَنْ أُجْلِيَكُمْ مِنْ هَذِهِ الْأَرْضِ
فمن وجد منكم بماله شيئا فليبيعه متفق عليه. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ایک نماز میں لوگ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، نبی کریم رعوف الرحیم اپنے حجرہ مبارکہ سے تشریف لائے اور فرمایا کہ یہودیوں کے پاس چلو، چنانچہ ہم لوگ حضور علیہ السلام کے ساتھ روانہ ہوئے، یہاں تک کہ یہودیوں کے مدرسہ میں پہنچ گئے. نبی کریم کھڑے ہو گئے اور فرمایا، اے جماعت یہود، تم لوگ مسلمان ہو جاؤ تاکہ دنیا کی پریشانیوں اور آخرت کی عذاب سے سلامتی پاؤ. تمہیں جان لینا چاہیے کہ زمین خدا اور اس کے رسول کی ہے، یعنی اس زمین کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے اور اس کا رسول اس کا نائب اور خلیفہ ہونے کی حیثیت سے زمین پر متصرف اور حکمران ہے. لہذا اگر تم مسلمان ہونے سے انکار کرتے ہو تو پھر سن لو، میں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ تم کو اس زمین یعنی جزیرہ عرب سے جلا وطن کر دوں. پس تم نے سے کوئی شخص اپنے مال و اسباب میں سے کوئی ایسی چیز رکھتا ہے جس کو اپنے ساتھ لے جانا ممکن نہ ہو، جیسے جائیداد غیر منقولہ وغیرہ، تو اس کو چاہیے کہ وہ اسے فروخت کر دے. یہ بخاری و مسلم کی روایت ہے. اس کی توضیح میں شارحین کرام کچھ یوں لکھتے ہیں، بینا نحن فی المسجدی کے حوالہ سے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اسی دوران کہ ہم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے نبی کریم تشریف لائے. یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے کہ بنو نظیر کی جلا وطنی 4 ہجری میں ہوئی اور بنو قریظہ کی تباہی 5 ہجری میں ہوئی. حضرت ابو ہریرہ 7 ہجری میں مسلمان ہوئے، اس وقت ابو ہریرہ مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے، تو آپ نے کیسے کہہ دیا کہ بنو نظیر کی جلا وطنی کے وقت ہم مسجد میں بیٹھے تھے؟ اس کا جواب کچھ یوں دیتے ہیں کہ یہاں یہود سے مراد بنو کین کا ہیں، ان کے کچھ لوگ اس وقت نکالے گئے تھے جس وقت حضرت ابو ہریرہ مسلمان ہو چکے تھے. اور اس کا دوسرا جواب یوں دیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ اکثر و بیشتر اس طرح جملہ ارشاد فرماتے کہ ہم وہاں تھے، ہم نے دیکھا یا ہم نے سنا. اس سے ابو ہریرہ صحابہ کی جماعت مراد لیتے ہیں، اگرچہ وہ خود وہاں نہیں ہوتے. مطلب یہ ہوتا تھا کہ ہم صحابہ کی جماعت وہاں بیٹھی تھی، حضور علیہ السلام تشریف لے آئے. بیت المدراسی، یہ یہود کے ہاں مدرسہ ہوتا ہے جیسا کہ ہمارے ہاں مدرسہ ہوتا ہے. اجریاکم، اس کے حوالے سے بتا رہے ہیں، یعنی میں تم کو جزیرہ عرب سے جلا وطن کرنا چاہتا ہوں، تم اپنا مال فروخت کر دو یا ساتھ لے کر چلو مگر یہاں سے چلے جاؤ. گویا اس حدیث مقدسہ میں جزیرہ عرب سے یہود کے اخراج کا حکم ہے. اگلی حدیث مقدسہ کی طرف بڑھتے ہیں. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، قال قام عمر خطیبا فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان عامل یہود خیبر على اموالهم وقال نكركم ما اقركم الله وقد رايت اجلاءهم فلما اجمع عمر على ذلك اتاه احد بني ابي الحكيك فقال يا امير المؤمنين اتخرجنا وقد اكرنا محمد وعاملنا على الاموال فقال عمر ازننت اني نسيت قول رسول الله كيف بك اذا اخرجت من خيبر تعدو بك قلوسك ليلة بعد ليلة فقال هذه كانت حزيلة من أبي القاسم فقال كذبت يا عدو الله فأجلاهم عمر وأعطاهم قيمة ما كان لهم من الثمر مالا وإبلا وعروزا من أقطاب وحبال وغير ذلك رواه البخاري. حضرت ابن عمر کہتے ہیں، ایک دن امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور اس خطبہ میں فرمایا کہ تم سب جانتے ہو کہ رسول کریم نے خیبر کے یہودیوں سے ان کے مال و جائیداد سے متعلق ایک معاملہ طے فرمایا تھا، اور وہ یہ کہ ان یہودیوں کو خیبر ہی میں رہنے دیا جائے گا، نیز ان کے کھجوروں کے باغات اور کھیت کھلیان کو بھی انہی کی تحویل و ملکیت میں باقی رکھا جائے گا، البتہ ان کی پیداوار اور آمدنی میں سے آدھا حصہ لیا جایا کرے گا. اور حضور علیہ السلام نے ان پر اسی طرح جزیہ بھی مقرر کیا تھا،
اور آپ نے اسی وقت ان یہودیوں سے فرما دیا تھا کہ ہم تمہیں خیبر میں اس وقت تک رہنے دیں گے جب تک اللہ تعالیٰ تمہیں رہنے دے گا، یعنی تم لوگ اس وقت تک خیبر میں مقیم رہنے کے حقدار ہوگے جب تک ہمیں اللہ رب العزت تمہیں جلا وطن کرنے کا حکم نہیں دیتا۔ لہذا حضرت عمر نے کہا اب میں ان کو جلا وطن کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ پھر جب حضرت عمر نے اس بات کا فیصلہ کر لیا کہ ان کو جلا وطن کر دیا جائے تو ان یہودیوں کے قبیلہ بنی ابو الحکیق کا ایک شخص جو اپنی قوم کا بڑا بوڑھا سردار تھا حضرت عمر کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا کہ اے امیر المومنین، کیا آپ ہمیں جلا وطن کر رہے ہیں؟ حالانکہ ہمیں یہاں خیبر میں رسول اللہ نے رہنے دیا تھا اور ہمارے مال و اسباب سے متعلق ہم سے ایک معاہدہ طے کیا تھا۔ حضرت عمر نے فرمایا کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ میں رسول اللہ کی یہ بات بھول گیا ہوں جو آپ نے تم کو مخاطب کر کے فرمائی تھی کہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا اور تو کیا کرے گا جب تجھ کو خیبر سے جلا وطن کر دیا جائے گا اور رات کے بعد رات تیری اونٹنی تجھے لے کر دوڑ رہی ہوگی؟ گویا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تجھ کو اس آنے والے وقت سے ڈرایا تھا جب تجھ کو راتوں رات خیبر سے نکل جانا پڑے گا۔ اس شخص نے یہ سن کر کہا یہ بات تو ابو القاسم نے بطور مذاق کہی تھی۔ حضرت عمر نے فرمایا اے خدا کے دشمن، تم جھوٹ بکتے ہو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بطور مذاق نہیں کہی تھی بلکہ اذرا معجزہ تمہیں ایک غیبی بات کی خبر دی تھی۔ اور پھر حضرت عمر نے یہودیوں کو جلا وطن کر دیا اور ان کے پاس ہر قسم کا میوہ جو کچھ تھا جیسے کھجورے وغیرہ ان کی قیمت میں ان کو مال، اونٹ اور اسباب جیسے رسیاں اور پالان وغیرہ دے دیے۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ اس کی توضیح شارحین کرام کچھ یوں رقم طراز ہیں۔ کلوس یہ جوان طاقتور اونٹنی کو کہتے ہیں، لیلتم بعد لیلتن یعنی راتوں رات تجھے جوان اونٹنی دوڑ دوڑ کر نکالے گی، وہ منظر کیسا ہوگا؟ یہودیوں کے سردار نے فٹافٹ کہا وہ تو ابو القاسم مذاق کر رہے تھے۔ حضرت عمر نے فرمایا جا اللہ کے دشمن، یہ مذاق نہیں تھا، تم جھوٹ کہتے ہو۔ چنانچہ حضرت عمر نے انہیں جلا وطن کر دیا۔ وَأَعْتَاهُمْ قِيمَةً، اَعْتَاهُمْ کے لیے قیمتن یہ مفعول ثانی ہے اور مالن اس سے بدل ہے، اسی طرح ایویلن و عروسن بھی بدل ہے، اور من اقطابن یہ عروسن کے لیے بیان ہے۔ عبارت کچھ یوں بنے گی فَأَعْتَاهُمْ قِيمَةً یعنی ایبیلن و عروسن من الاقطاب والجبال ببدل ما کان لهم من الثمار، یعنی عمر فاروق نے جلا وطن کیے جانے والے یہود کو ان کے باغات اور پھلوں کے بدلے میں قیمت ادا کر کے دے دی۔ وہ قیمت اونٹوں کی شکل میں تھی اور سامان کی شکل میں تھی جیسے پالان، کجاوے اور رسیاں، یہ ان کو دے دی تاکہ راستے میں کام آ جائیں، اور باغات اس کے بدلے میں مسلمانوں کے ہاتھوں میں ہی رہ جائیں۔ گویا اس حدیث مقدسہ میں جو حضرت عمر نے یہودیوں کو جزیرہ عرب سے نکالا تھا اس کا پس منظر بیان کیا جا رہا ہے۔